बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माफ़ करके आगे बढ़ जाएं उन सब लोगों को जिन्होंने आपका दिल दुखाया है, तोहमत लगाई है, बुरा भला कहा, आपके लिए गलत बात कही, आपको परेशान किया। यकीन जाने आपका रब कुछ नहीं भूलता, और वह जब हिसाब बराबर करता है तो नाइंसाफ़ी नहीं करता। सूरह ताहा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और जो मेरे जिक्र से मुंह मोड़ेगा तो मैं उसकी ज़िंदगी से सुकून छीन लूँगा, और क़यामत के दिन उसे अंधा उठाएंगे और वह कहेगा, ऐ मेरे रब, तूने मुझे अंधा क्यों उठाया, हालांकि दुनिया में तो मैं अच्छा खासा देखता था। कहा जाएगा, जिस तरह दुनिया में हमारी आयतें आई तुमने उन्हें फरामोश कर दिया, तो आज हम भी तुझे फरामोश किए देते हैं। सूरह ताहा जब पहली दफ़ा ये आयत पढ़ी थी तो काफ़ी दिन सोचती रही कि हमें बचपन से कुरान तर्जुमे से नहीं पढ़ाया गया, और इतनी अहम आयत हमारी नज़रों से दूर रही। बेशक अगर हम अल्लाह के जिक्र से दूर रहेंगे तो हमारा सुकून छीन लिया जाएगा, और इसका सबूत हमारी आँखों के सामने है। आज हर दूसरा बंदा डिप्रेशन का शिकार है। हर दूसरा बंदा शिकायत करता है कि सुकून नहीं है ज़िंदगी में, जब अल्लाह ने खुद फरमा दिया कि जब तुम हमसे मुंह मोड़ोगे तो हम भी मोड़ लेंगे, तो इसको कोई शक नहीं, सुकून नहीं रहेगा। इसलिए अल्लाह को न भूलें ताकि वह हमें न भूले। क्या आपको मालूम है कि फ़र्ज नमाजों और तहज्जुद में क्या फ़र्क है? फ़र्ज नमाजों के लिए इंसान मनादी अजान देता है, जबकि तहज्जुद के लिए अल्लाह ताला मनादी देता है। फ़र्ज नमाज के लिए निदा अजान को कायम इंसान सुनते हैं, जबकि तहज्जुद के निदा को बाज खुशबख्त इंसान सुनते हैं। फ़र्ज नमाजों को बहुत सारे लोग पढ़ते हैं, जबकि तहज्जुद को अल्लाह ताला के ख़ास बंदे पढ़ते हैं। फ़र्ज नमाज की पुकार है, हय्य अलस्सलाह, यानी नमाज की तरफ आओ, जबकि तहज्जुद के लिए पुकार है, कोई मुझसे मांगने वाला मैं उसको अता करूं। या अल्लाह, हमें तहज्जुद की मोहब्बत और उसे पढ़ने की तौफीक अता फरमा। ज़रा गौर तो करें, हम किस तरह दिन रात गुनाहों का इर्तिकाब करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिसका इर्तिकाब हम आदत के तौर पर करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम ला इल्मी की वजह से करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम जानते बूझते करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम तन्हाई की वजह से करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम मजबूरी के बहाने करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम अपनी औलाद का मुस्तकबिल संवारने के लिए करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम अपनी नाक ऊंची रखने के लिए करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम तरक्की पसंदी और रोशन ख्याली के नाम पर करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम नेकी की आसात और नेकी की तबलीग के नाम पर करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम दीनदारी और परहेजगारी के जाम में करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम मयार ज़िंदगी बुलंद करने के लिए करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम होश चर और होश इक़्तिदार में करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम शैतान के दाम फरेब में मुब्तला होकर करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम नफ्स की गुलामी में करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम ख्वाहिशात की पैरवी में करते हैं। कितने ही गुनाह ऐसे हैं जिनका इर्तिकाब हम दोस्ती निभाने के लिए करते हैं। तो फिर कौन है जो ये दावा करे, मैं तो गुनाह नहीं करता। या अल्लाह, हम तुझसे तेरा रहम और फजल मांगते हैं। अल्लाह, हमें हमारे अमाल के इबरत से बचा। हमें करदा गुनाहों पर तौबा की तौफीक दे। हमारे नाकर्दा गुनाहों की हमारे ख्याल में तलब कर दे। या रब, हम सब गुनाहगार बंदे हैं,
اے اللہ تعالیٰ ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما، ہمیں نیک کام کرنے میں ہماری مدد فرما۔ جو بے اولاد ہیں ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما، جو بے گھر ہیں ان کو عافیت والا گھر عطا فرما، جن بچوں اور بچیوں کی شادیوں میں رکاوٹیں ہیں وہ دور فرما، ہمیں بن مانگے عطا فرما، جو نہیں مانگا وہ بھی عطا فرما۔ یا اللہ تو جانتا ہے کہ میں تیری کائنات کا سب سے حقیر ذرہ ہوں، لیکن میری کم ظرفی کی داستانیں آسمان سے بھی بلند ہے۔ میری حقیقت سے اور میرے دل میں چھپے ہر چور سے بس تو ہی واقف ہے۔ میرے گناہوں کی فہرست کتنی بھی طویل سہی تیرے بے قرار رحمت سے کم ہے، سو میری منافقت بھری توبہ و معافی کو یہ جانتے ہوئے بھی قبول فرما کہ توبہ کرتے وقت بھی میرے دل کا چور مجھے تیری نافرمانی پر مستقل اکساتا رہا، پھر بھی تجھے تیرے پیارے صلی اللہ علیہ وسلم کا واسطہ میری لاج رکھنا، میرے عیبوں پر اور میری جہالت پر پردہ ڈالے رکھنا۔ میرے اللہ تیرا ہی آسرا ہے، تو ہی عیبوں کا پردہ دار ہے۔ میری جھولی میں 100 چھید ہیں، پھر بھی یہ جھولی تیرے سامنے پھیلی ہوئی ہے، اسے بھر دے میرے اللہ۔ اے اللہ ہم عاجز بندے تیری پاکی بیان کرتے ہیں اور تیرے آگے ہاتھ پھیلاتے ہیں، اے ہمارے دلوں کے اخلاص کے ساتھ اپنے دین کی طرف پھیر دے۔ اے اللہ ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہ کو معاف فرما دے۔ اے اللہ ہم کو پکا اور سچا مسلمان بنا دے۔ اے اللہ ہماری مشکلات کو آسان فرما دے۔ اے اللہ ہم کو اسلام پر استقامت نصیب فرما۔ اے اللہ ہم سے راضی ہو جا، ہم کو شیطان اور نفس کے شر سے بچا۔ اے اللہ ایمان کے ساتھ خاتمہ کیجیے۔ اے اللہ ہمارے قدموں کو صراط مستقیم پر قائم رہنے والا بنا دے۔ اے اللہ اپنی رضا پر راضی رہنے کی توفیق دے۔ اے اللہ اپنی خاص رحمت نازل فرما اور اپنے قہر و غضب سے بچا لے۔ اے اللہ قیامت کی رسوائی سے بچا لینا۔ اے اللہ اپنے عرش کے سائے میں جگہ عنایت فرمانا، قیامت کے روز اپنا دیدار نصیب فرمانا۔ اے اللہ قبر کے اندھیرے اور عذاب سے بچانا، منکر نکیر کے سوالات کے وقت ہماری مدد فرمانا، ہماری نامہ اعمال ہمارے داہنے ہاتھ میں دینا۔ دعا تو موجی کا نام ہے، جب تمہیں لگے کہ زندگی کسی اندھیری غار میں کھو گئی ہے تو وہاں روشنی کی پہلی کرن دعا ہے۔ دعا امید کا نام ہے، دعائیں مانگی ہو تو ایک امید رہتی ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے گا، اور جو دعائیں قبول نہیں ہوئی وہ رائگاں نہیں گئی۔ تمہیں اندازہ بھی نہیں کہ کب کہاں اور کیسے وہ تمہارے راستے سے کانٹے ہٹاتی ہے۔ تم یقین کے ساتھ مانگو، وہ ہر پکارنے والے کی پکار سنتا ہے۔ تجھے کیا سناؤں میرے خدا، تیرے سامنے میرا حال ہے، تیری ایک نگاہ کی بات ہے، میری زندگی کا سوال ہے۔ جب دل گھبرانے لگے اور آنکھوں سے آنسو آنے لگے، صرف ایک کام کرنا، اپنے ہاتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کے لیے اٹھانا، چاہے کچھ نہ کہنا، لیکن اللہ تعالیٰ سب سمجھ جائے گا، آپ کے درد کو، آپ کی تکلیف کو، آپ کی ضرورت کو۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے۔ یا اللہ میری موت آسانی والی کرنا کہ سر سجدے میں ہو اور جان نکل جائے، جمعہ کا دن ہو، مکہ مدینہ کا شہر ہو، کفن جمجم میں تر ہو، قبر جنت البقیع میں ہو، جب دفنانے جائے تو قبر پھولوں سے بھری ہو، قبر بند ہو تو جنت کی روشنی ہو۔ یا اللہ تو مجھے ایسا بنا دے کہ دعا میری حق میں قبول ہو جائے، تیری پسندیدہ بندوں میں میرا شمار ہو جائے۔ جن کی آنکھیں سجدوں میں بھیگتی ہے وہ کبھی بھی اپنی تقدیر اور قسمت پر رویا نہیں کرتے۔ جب نماز میں غلطی ہوتی ہے تو اللہ کریم سجدہ سہو کرنے کو کہا ہے، غور تو کریں نماز میں یہ طریقہ کار ہمیں کیا سکھا رہا ہے۔ جب بھی غلط ہو تو قبول کرو اور سجدے میں چلے جاؤ، وہ مٹا دے گا تمہارے گناہ اور ان کو حسنات میں بدل دے گا۔ انشاءاللہ
حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک آدمی کا جنت میں اللہ ایک درجہ بلند کرتا ہے تو وہ پوچھتا ہے کہ اے اللہ مجھے یہ درجہ کیوں ملا؟ تو اللہ فرماتا ہے تیری اولاد نے تیرے لیے مغفرت کی دعا کی ہے، اس لیے اپنے والدین کے حق میں دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں والدین کی قدر نصیب فرما اور ان کی بہترین اولاد میں شمار فرما۔ والدین کی دعائیں تسبیح کے دانوں کی طرح ہوتی ہے جو اولاد کے حق میں ہر وقت ہر پل تسبیح کے دانوں کی طرح گرتی رہتی ہے۔ اللہ یہ دعا مانگنے والے ہاتھ ہمیشہ سلامت رکھے۔